السلام علیکم. آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ایک بالکل نیو پروڈکٹ. اگر آپ دراز کچن اور شارمی پروڈکٹ اسٹور سے بائی کرتے ہیں تو آپ کو سیم یہ چیز ملے گی جو کہ بالکل اوریجنل ہے, جو ہائی کوالٹی مطلب اسے کاپی کہہ سکتے ہیں, یہ وہ چیز ہے ماسٹر کاپی. آپ اس کے کیو آر کوڈ سے چیک بھی کر سکتے ہیں. اسے اس کی میں آپ کو ان باکسنگ کر کے دکھا دیتا ہوں, کوالٹی چیک کرنے بس. اس میں آپ کو یہ چیزیں سب ملیں گی. اس میں آپ کو یہ سب کچھ ملے گا. بہت ہی اچھی کوالٹی کے اندر یہ مل رہا مارکیٹ میں, اور مارکیٹ میں اس کی کاپیاں بہت بن رہی ہیں.